الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان فی کل زمان ومکان الی یوم الدین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون۔ محترم حضرات، بھائیو، بزرگو اور دوستو، قرآن کریم کی ایک آیت آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ سے ڈر کر زندگی گزارو، تقوی کی زندگی گزارو، ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ، اور ہر نفس کو چاہیے کہ وہ غور کر لے، دیکھ لے کہ اس نے کل کے دن کے لیے کیا بھیجا ہے، کیا تیاری کی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے ڈر کر زندگی گزارو۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں سے باخبر ہے جو تم کیا کرتے ہو۔ یہ ترجمہ ہے آیت کریمہ کا۔ اس وقت میں اس کے ایک مضمون کو آپ حضرات کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، بل تنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ، ہر نفس کو چاہیے کہ وہ دیکھ لے کہ اس نے کل کے دن کی کیا تیاری کی۔ یہ توشہ آخرت ہے جس کی طرف توجہ دینے کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت کی ہے، ہمیں رہنمائی دی ہے کہ ہر آدمی کو چاہیے کہ وہ دیکھ لے کہ کل کے دن یعنی آخرت کے دن کے لیے اس نے کیا سامان تیار کیا ہے، کیا توشہ تیار کیا ہے، اس کی ابھی سے خبر لیتا رہے، اس کی طرف توجہ دیتا رہے اور اس کی تیاری کے اندر مشغول رہے۔ یہ اللہ کا حکم ہے، اسے کہ اس دنیا میں بندے کو بھیجنے کا اصلی مقصد ہی یہ ہے۔ نہ بندے کو یہاں بھیجنے کا مقصد یہ ہے کہ بندہ دنیا میں کھائے اور پیے اور تجارت کرے، دنیا کے مختلف کاروبار کرتا چلا جائے، یہ انسان کے دنیا میں بھیجنے کا اور دنیا میں انسان کو پیدا کرنے کا مقصد نہیں ہے۔ اس کا مقصد ہے آخرت کی تیاری۔ اسی کو یہاں فرماتے ہیں، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، کل کے دن کے لیے کیا تیاری کیا، اس کو ذرا غور کر لے، دیکھ لے، توجہ دے لے، اور جب توجہ دے گا تو اس کو سمجھ میں آئے گا کہ اس نے کیا کیا ہے اور کیا نہیں کیا ہے۔ یہاں سے تیاری انسان آخرت کے لیے کیا کر سکتا ہے اور آخرت کے لیے کیا توجہ دے سکتا ہے، کیا توشہ یہاں سے وہاں کے لیے بھیج سکتا ہے۔ یہ دو چیزیں ہیں، ایک ہے ایمان اور دوسرے ہے اعمال۔ یہ دو چیزیں ہیں جس کی تیاری انسان کو اس دنیا میں رہتے ہوئے کرنا ہے۔ باقی کھانا اور پینا، دنیا کی مختلف مصروفیات، یہاں کی تجارتیں، یہاں کی ملازمتیں، یہاں کی کمائیاں، یہ سب کچھ دراصل اسی مقصد کے تحت ہونا چاہیے کہ ہم اس دنیا میں رہ کر کھائیں گے اور پیئیں گے اور مختلف کاروبار کریں گے، لیکن ہمارا مقصد یہ نہیں ہوگا، ہمارا مقصد ہوگا اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے آخرت کی تیاری۔ لہذا ایمان کو بنانا، اعمال کو بنانا،
ان دو چیزوں میں انسان کو لگا رہنا ہے، صبح بھی اور شام بھی، کھاتے وقت بھی پیتے وقت بھی، تجارت اور ملازمت کے وقت بھی، گھر میں رہے تو اس وقت بھی، مسجدوں میں جائے تو اس وقت بھی، ہر وقت اس کا دھیان اس طرف ہونا چاہیے کہ میرا ایمان بنتا رہے اور میرے اعمال بنتے رہیں، اور میں یہاں سے تیاری کر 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 ان چیزوں کو آخرت کے لیے جمع کر دوں۔ اس کی طرف توجہ دلائی ہے اللہ تبارک و تعالی نے۔ اب ذرا ہم سوچیں کہ اللہ کی ذات اتنی عظیم الشان، وہ اپنے ان بندوں سے خطاب فرما رہے ہیں جو بندے ایمان لانے والے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا، اور پھر ان بندوں سے اللہ فرماتے ہیں کہ ہر نفس کو چاہیے کہ وہ غور کر لے اور دیکھ لے کہ اس نے آخرت کے لیے کیا توشہ جمع کیا ہے، یہاں سے اس کے لیے کیا بھیجا ہے۔ معلوم ہوا کہ کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے۔ اللہ کی ذات جب اس طرف توجہ دلا رہی ہے تو ہم کو سمجھ لینا ہے کہ بڑا اہم ترین مسئلہ ہے، لہذا ہم سب سے پہلے اس کی طرف توجہ دیں، اپنی دنیاوی مصروفیات کے ساتھ ساتھ، اپنے دنیاوی کاروبار کے ساتھ ساتھ، اپنی تجارتوں کے ساتھ ساتھ اور دیگر مصروفیات کے ساتھ ساتھ، کہ ہم آخرت کے لیے کیا تیار کر رہے ہیں۔ ایک طرف ایمان کو تیار کرنا ہے، ایمان ہمارا مضبوط ہو، ایمان ہمارا بالکل درست ہو، اس کے لیے ہم کو سیکھنا پڑے گا کہ ایمان کیسے بنتا ہے، ایمان کو جھلا کیسے ملتی ہے، ایمان کے اندر تقویت کیسے آتی ہے۔ یہاں پر میں عرض کروں کہ حضرات علماء کے درمیان میں ایک زمانے کے اندر یہ مسئلہ چلا تھا کہ ایمان کی حقیقت کیا ہے۔ اس سلسلے میں حضرات ائمہ اور علماء میں ایک طبقہ وہ تھا جو یہ کہتا تھا کہ ایمان نام ہے تصدیق کا، جب آدمی اللہ کو مانتا ہے، اللہ کے رسولوں کو مانتا ہے، اللہ کے فرشتوں کو مانتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتابوں کو مانتا ہے اور دیگر اور چیزوں کو مان لیتا ہے، تو یہ مان لینا اور تصدیق کر لینے کا نام ہی دراصل ایمان ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بھی یہی فرماتے تھے۔ لیکن ایک بہت بڑا طبقہ وہ بھی تھا علماء کا جو یہ کہتا تھا کہ ایمان صرف تصدیق کا نام نہیں ہے، بلکہ اس کے ساتھ اور دو چیزیں اس کے ساتھ ملنی چاہیے۔ یہ حضرات کہتے تھے کہ ایمان تین چیزوں سے مرکب ہے۔ ایمان کہتے ہیں تصدیق بالقلب کو بھی، اور اس کے ساتھ اقرار باللسان کو بھی، اور اعمال بالارکان کو بھی، یعنی اس کے اندر اعمال بھی داخل ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، قربانی ہے، ذکر و تلاوت ہے، اور نیکیاں جتنی ہیں وہ سب کے سب بھی ایمان کے اندر داخل ہیں۔ لیکن یہ کوئی اختلاف نہیں، حقیقت میں یہ دونوں باتیں اپنی جگہ پر صحیح ہیں۔ ایک ہے نفس تصدیق، وہ تو اپنی جگہ پر جو ہے اسے مال لینے سے پیدا ہو جاتی ہے اور اس سے ایمان متحقق ہو جاتا ہے، لیکن اتنا کر لینے سے ایمان کامل نہیں ہوتا۔ ایمان کے اندر کمال اس وقت پیدا ہوتا ہے جب اس کے ساتھ اعمال بھی داخل ہو جاتے ہیں، نماز ہو، روزہ ہو، حج و تلاوت ہو، ذکر اور قربانیاں ہو، اور لوگوں کے ساتھ ہمدردیاں اور غمخاریاں ہوں، اور بہترین سلوک ہو، ماں باپ کے ساتھ سلوک، بھائی بہنوں کے ساتھ سلوک، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک، یہ ساری چیزیں جب ملتی ہیں تو اس سے ایمان کے اندر جلا اور ایمان کے اندر قوت پیدا ہوتی ہے۔ اس کی مثال علماء نے یہ دی ہے، جیسے ایک درخت لگایا جاتا ہے تو درخت جڑ سے پیدا ہو کر اس کا ایک تنا آتا ہے، لیکن صرف تنا آ جانا کافی نہیں ہے، بلکہ تنے کے بعد اس کے اندر شاخیں پھوٹتی ہیں، اور پھر ان شاخوں میں پتے آتے ہیں، پھل اور پھول لگتے ہیں۔ یہ پھل اور پھول اور ان کے اندر کے پتے اور پھر ان کے جو شاخیں، یہ سب درخت کے اندر لگی ہوئی ہیں۔
لیکن اگر ایک چیز کو ہم کاٹ دیں تو درخت تو ختم نہیں ہوگا لیکن کمزور تو ہو جائے گا، اس کے اندر کی رونق تو ختم ہو جائے گی، اس کے اندر کی قوت و طاقت تو ختم ہو جائے گی۔ اسی طریقے پر ایک آدمی اللہ کو، اللہ کے پیغمبروں کو، اللہ کی کتابوں کو اور دیگر چیزوں کو مان لیتا ہے تو اس مان لینے سے ایمان کا درخت تو بن جاتا ہے، لیکن اس کی شاخیں کیا ہیں، اس کے اندر کے پھول کیا ہیں، اس کے اندر کی پتیاں کیا ہیں، اس کے اندر کے پھل کیا ہیں، یہ کیا ہیں؟ یہ دراصل اعمال ہیں۔ یہ اعمال ایمان کے اندر قوت پیدا کرنے والی ہے۔ اگر یہ اعمال ساتھ میں نہ ہو تو ایمان بڑا کمزور رہتا ہے، بہت کمزور، اور اس کمزوری کی وجہ سے ایمان کی خاصیتوں کا اور ایمان کے آثار کا کچھ پتہ نہیں چلتا اور وہ چیزیں ظاہر بھی ہوتی۔ ایک صحابی کا قصہ ہے جن کا نام تھا حضرت حارث بن مالک۔ وہ ایک دفعہ صبح کے وقت میں جا رہے تھے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہو گئی۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان سے پوچھا کہ خیریت ہے، کیف اصبحت، تم نے کس حالت کے اندر صبح کی؟ انہوں نے کہا کہ میں نے ایمان کی پکی وہ سچی حالت کے اندر صبح کی ہے۔ اصبحت مومنا حقا، میں نے ایمان کی پکی وہ سچی حالت کے اندر صبح کی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ دیکھو، ہر چیز کی ایک حقیقت ہوتی ہے۔ تم نے ایمان کا دعویٰ کیا ہے تو تمہارے ایمان کی حقیقت کیا ہے اور تم نے ایمان کو کیسا محسوس کیا ہے؟ تو حضرت حارث بن مالک کہنے لگے، عزفت نفسی عن الدنیا، ایمان کی وجہ سے میری حالت یہ ہے کہ میں دنیا سے بیزار ہو چکا ہوں۔ ازمات نہاری و اسحرت لیلی، اور دن بھر روزہ رکھتا ہوں، رات بھر عبادت کرتا ہوں۔ وکانی انظر الی عرش ربی بارزا، اور میری حالت یہ ہے کہ گویا میں اسی دنیا میں رہتے ہوئے میرے پروردگار کے عرش کو کھلی آنکھوں دیکھ رہا ہوں۔ وکانی انظر الی اہل الجنہ یتزاورون فیہا، اور گویا کہ میری حالت ایسی ہے کہ میں اس دنیا کے اندر اہل جنت کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ ایک دوسرے کی زیارت کر رہے ہیں۔ وکانی انظر الی اہل النار یتزاغون فیہا، اور میں جہنم والوں کو بھی دیکھ رہا ہوں، وہاں پر چیخ پکار کر رہے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان کی اس بات کو سننے کے بعد میں فرمایا کہ ہاں، تم پکے سچے مومن ہو۔ آج غور کریں کہ ہمارے ایمانوں کے اندر کیا یہ کیفیت پیدا ہو گئی، ایمان اور یقین کا یہ درجہ نصیب ہو گیا کہ ہم دنیا میں بیٹھ کر ایسا محسوس کریں جو کچھ کے غیب کی باتیں ہم پڑھتے ہیں، جو کچھ کے غیب کی باتیں ہم سنتے ہیں، جو کچھ کے غیب کی باتوں پر ہم ایمان لاتے ہیں، تو ان سب چیزوں میں ہمارا یقین اس قدر بڑا ہوا ہونا چاہیے کہ ہم جیسے کسی چیز کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ ایک چیز اپنی آنکھوں سے دیکھ کر جیسا ہم محسوس کرتے ہیں یقین کی کیفیت، وہی یقین کی کیفیت ہم کو اس وقت بھی محسوس ہونا چاہیے جب ہم ایمان لاتے ہیں کسی چیز پر، اللہ پر، اللہ کے فرشتوں پر، اللہ کے عرش پر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی باتوں پر، آخرت پر۔ ہم کو دنیا میں محسوس ہو کہ سب کچھ بالکل برحق ہے، اس کے اندر کوئی شک و شبہ نہیں۔ اس کیفیت کو حضرت حارث بن مالک نے یوں تعبیر کیا کہ انی انظر الی عرش ربی بارزا، وکانی انظر الی اہل الجنہ یتزاورون فیہا، وکانی انظر الی اہل النار یتزاغون فیہا۔ یہ کیفیت جب ایمان کی ہوتی ہے تو یہ کامل درجے کا ایمان ہوتا ہے، لیکن آج بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ڈگمگاتے رہتے ہیں، جن کے ایمانوں کے اندر یہ کیفیت نہیں پیدا ہوتی۔ اس لیے نہیں پیدا ہوتی کہ انہوں نے اس کے اوپر محنت نہیں کی۔ ایمان پر محنت کی ضرورت ہے،
کہ یہ ایمان پختہ ہو جائے، یہ ایمان راسخ ہو جائے، یہ ایمان قد کے اندر پیوست ہو جائے اور شک و شبے کی ہر بات ہم سے دور ہو جائے۔ ایک تو یہ ایمان ہے جو آخرت کے اندر کام آنے والا ہے، دوسری چیز جو کام آنے والی ہے وہ ہے ہمارے اعمال، جس کا ابھی میں نے ذکر کیا۔ یہی دو چیزیں انسان دنیا سے لے کر جاتا ہے، نہ مال لے کے جاتا ہے، نہ جائیداد لے کے جاتا ہے، نہ اپنے کپڑے لے کے جاتا ہے، نہ عیش و عشرت کے سامان لے کے جاتا ہے، نہ بینک بیلنس جو جمع کر کے رکھا ہے وہ اپنے ساتھ لے جاتا ہے، نہ بلڈنگوں کو اپنے ساتھ میں لے جاتا ہے، کوئی چیز اس کے ساتھ جانے والی نہیں ہے، بلکہ سب کچھ یہی چھوڑ کر جائے گا۔ جانے والی چیز تو صرف وہ ہے جس کا ابھی تذکرہ کیا، یعنی ایمان جائے گا اور اعمال جائے گا۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بار ایک مثال ارشاد فرمائی، آپ نے کہا کہ دیکھو ایک جگہ پر ایک آدمی تھا اور اس کے تین بھائی تھے، جب اس آدمی کے انتقال کا وقت قریب آیا تو اس نے پریشان ہو کر اپنے سب سے بڑے بھائی کو بلایا اور کہا کہ بھیا میں تو مرنے والا ہوں، قبر میں جانے والا ہوں، مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے، مجھے پریشانی ہو رہی ہے، میری خواہش اور تمنا ہے کہ جس طرح آپ نے مجھ کو یہاں دنیا میں رہتے ہوئے قریب رکھا، اپنے ساتھ میں رکھا، مجھے پالا پوسا، میرے ساتھ ہمدردیاں کی، میرے ساتھ غمخواریاں کی، میں چاہتا ہوں کہ میرے مرنے کے بعد بھی آپ میرے ساتھ آ جائیں۔ بڑے بھائی نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا، یہ ہو سکتا ہے کہ جب تک تیری جان تیرے جسم کے اندر باقی رہے اس وقت تک میں تیرے پاس رہوں، اور جو ہی تیری روح نکل جائے، جان چلی جائے، تو پھر تیرا اور میرا کوئی رشتہ نہیں، میں تیرے ساتھ نہیں آ سکتا۔ اس نے مایوس ہو کر اپنے دوسرے بھائی کو بلایا جو اس سے چھوٹا تھا، درمیانی بھائی کو، اور اس سے بھی وہی بات کہی۔ تو اس نے کہا کہ ایسا کیسا ہو سکتا ہے کہ میں تیرے ساتھ آ جاؤں؟ ہاں البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ جب تک تیری جان میں جان ہے میں تیرے پاس رہوں، تجھے تسلی دیتا رہوں، تیرے ساتھ ہمدردی و غمخاری کرتا رہوں، دوا دارو کرتا رہوں، اور جب تیری روح نکل جائے تو تجھے نہلاؤں دھلاؤں کپڑے پہناؤں اور نماز جنازہ پڑھوں، اور پھر اس کے بعد لے جا کر قبر تک پہنچاؤں اور قبر میں رکھ دوں، لیکن جو ہی قبر میں رکھ دیا جائے تو پھر تیرا اور میرا کوئی رشتہ نہیں ہے، تیری راہ الگ ہے اور میری راہ الگ ہے۔ وہ بیچارہ مایوس ہوا اور اس نے اپنے چھوٹے بھائی کو بلایا اور اس سے بھی کہا کہ دیکھ ہم لوگ ساتھ رہتے تھے، میں نے تجھ کو پالا پوسا ہے، میں نے تیرے ساتھ حسن سلوک کیا ہے، اب میں چاہتا ہوں کہ تو میری قبر میں آ جا، جب میری وفات ہو جائے، میری موت واقع ہو جائے، اب میں چاہتا ہوں کہ جیسے ہم یہاں ساتھ رہتے تھے قبر کے اندر بھی ساتھ رہے۔ وہ بھی کہہ دے گا کہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس نے کہا کہ ہاں ایسا ہو سکتا ہے کہ میں تیرے ساتھ رہوں، میں تیرے ساتھ قبر میں بھی آؤں اور حشر تک بھی آؤں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تین بھائیوں کی یہ مثال دی اور حضرات صحابہ سے پوچھا کیا تم نے سمجھا کہ یہ مثالیں کیا ہیں جو میں تم کو سمجھانا چاہتا ہوں؟ حضرات صحابہ نے کہا اللہ و رسولہ عالم۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں نے جو مثال دی پہلے بھائی کی مثال، یہ دراصل مثال ہے مال کی دولت کی۔ پہلے بھائی سے مراد ہے مال دولت۔ ایک انسان جب مر رہا ہوتا ہے تو اس کا مال اس وقت تک اس کا کہلاتا ہے جب تک کہ وہ زندہ رہتا ہے، اور جو ہی اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے مال کا اس سے کوئی رشتہ باقی نہیں رہتا، وہ مال دوسروں کا ہو جاتا ہے۔
آپ نے فرمایا کہ دوسرے بھائی سے مراد رشتے دار ہیں، بیوی بچے ہیں، ماں باپ ہیں، بھائی بہن ہیں۔ یہ دوسرا بھائی کب تک ساتھ رہتا ہے؟ رشتے دار انسان کے ساتھ کب تک ساتھ رہتے ہیں؟ وہ ہمدردی کریں گے، غمخاری کریں گے، دوا دارو کریں گے اور مختلف قسم کی چیزوں سے بھلائی کا سامان بہم پہنچائیں گے، لیکن کب تک؟ جب تک کہ جان میں جان ہے۔ لیکن جو ہی انسان کی جان نکل گئی تو اس کے بعد وہ جنازے تک شریک رہیں گے، یا بعض لوگ قبرستان تک شریک رہیں گے، اور پھر اس کے بعد ان کا رشتہ ختم ہو جائے گا۔ اس کی راہ الگ ہے اور اس کی راہ الگ ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تیسرا بھائی کیا ہے؟ تیسرا بھائی اعمال، اچھا عمل ہو یا برا عمل ہو، انسان کے ساتھ وہ برابر جاتا رہے گا، قبر کے اندر بھی جائے گا، حشر تک بھی جائے گا، ہمیشہ ہمیشہ اس کے ساتھ میں رہے گا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ ہے انسان کا حال کہ نہ اس کا مال اس کے ساتھ میں جاتا ہے، نہ اس کا کوئی رشتہ دار اس کے ساتھ میں جاتا ہے، اور اس کا جو عمل ہے وہ اس کے ساتھ میں جاتا ہے۔ اس مثال سے جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سمجھائی، بات واضح طور پر آ گئی کہ ہمارے ساتھ جانے والی چیز ہمارا ایمان ہے اور ہمارے اعمال ہیں، اس کو بنانے کی فکر کرنا چاہیے۔ یہی توشہ ہے، آخرت کا توشہ، یہ نیکیاں جس کو ہم دنیا میں معمولی اور حقیر سمجھ کر بہت ساری نیکیوں کو چھوڑ دیتے ہیں، لیکن قیامت کے دن ان میں سے ہر نیکی بہت عظیم معلوم ہوگی، بہت قیمتی معلوم ہوگی۔ دنیا میں تو ان کی کوئی حیثیت نہیں جانتا، جانتا ہے وہ جس نے قرآن پڑھا ہو، جانتا ہے وہ جس نے حدیث کو پڑھا ہو، جانتا ہے وہ جس نے اکابر کی تعلیمات کو جانا ہو، اور جو ان سے بے خبر وہ ان چیزوں کو معمولی سمجھتے ہیں۔ ایک ایک نماز کی کیا حیثیت، ایک ایک اللہ کہنے کی کیا حیثیت، ایک ایک سبحان اللہ کا کیا مقام، ایک ایک الحمدللہ کی کیا قیمت ہوگی، یہ قیامت کے دن جانے سے معلوم ہوگا۔ وہاں پر ایک ایک نیکی کو انسان ترس جائے گا۔ اس کے لیے ابھی سے تیاری کرنا ہے۔ چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کرو، نمازوں کا اہتمام کرو، قرآن پاک کی تلاوت کیا کرو، اور دیگر اعمال کو انجام دیتے رہو، لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کا جو ہے ایک نظام قائم کرو، اور جتنے حقوق ہیں لوگوں کے ان حقوق کو ادا کرو۔ یہ ساری نیکیاں قیامت کے دن کام آئیں گی۔ یہی توشہ ہے، آخرت کا توشہ۔ اس توشے کو یہاں سے تیار کر کے لے جانا ہے۔ مجھے واقعہ یاد آیا شاہ بہلول کا۔ شاہ بہلول ایک اللہ والے تھے، مزدور ٹائپ کے آدمی تھے، لوگ ان کو دیوانہ سمجھتے تھے، لیکن یہ دیوانے وہ دیوانے ہیں جو اللہ کے دیوانے، یہ دنیا کے دیوانے نہیں ہیں۔ دنیا کا دیوانہ بے عقل ہوتا ہے، اور آخرت کا دیوانہ یہ دراصل دیوانہ نہیں، وہ فرزانہ ہوتا ہے۔ لوگ ان کو دیوانہ سمجھتے ہیں، ان کی ظاہری حالت کو دیکھ کر، ان کے کپڑوں کو دیکھ کر، ان کی اداؤں کو دیکھ کر یہ سمجھتے ہیں کہ دیوانے، لیکن اصل میں وہ اللہ کی محبت میں سرشار ہوتے ہیں، اللہ کی محبت میں چور ہوتے ہیں، اور اس وجہ سے وہ اپنے کپڑوں کی طرف بھی کبھی دھیان نہیں دیتے، اور اپنے ظاہری چیزوں کی طرف بھی دھیان نہیں دیتے۔ لوگ ان کو سمجھتے ہیں بے وقوف ہیں، پاگل ہیں۔ شاہ بہلول کو بھی لوگ ایسے ہی سمجھتے تھے۔ ان کی عقل مندی کا، ہوش مندی کا ایک واقعہ درمیان میں بھی یہ بھی عرض کر دوں کہ ایک دفعہ شاہ بہلول چلے جا رہے تھے، ایک سپاہی ادھر سے آ رہا تھا۔ سپاہی نے ان کو دیکھ کر پوچھا کہ مجھے آبادی میں جانا ہے، آبادی کا راستہ کیا ہے؟ حضرت شاہ بہلول کہنے لگے کہ آبادی میں جانا چاہتے ہو، میں بھی آبادی ہی کی طرف جا رہا ہوں، چلو میرے ساتھ ساتھ۔ وہ سمجھا کہ ایک شہر کو جائیں گے،
لیکن شاہ بہلول چلتے چلتے ایک قبرستان پہنچے اور کہا کہ یہ ہے آبادی، تم پوچھ رہے تھے آبادی کو، یہ دیکھو آبادی۔ وہ سپاہی تھا، اسے بڑا غصہ آیا اور سمجھا کہ آدمی میرے سے مذاق کر رہا ہے، اس نے ان کو جوتے سے پٹائی کر دی۔ شاہ بہلول نے کہا کہ ذرا غور کر، میں جو بول رہا ہوں وہ صحیح بول رہا ہوں یا نہیں بول رہا ہوں؟ انہوں نے کہا آبادی تو اسی کو کہتے ہیں کہ سارے شہر کے لوگ مر مر کے یہی آباد ہو رہے ہیں۔ اب لوگ شہروں کو آبادی سمجھتے ہیں، اور یہ اللہ والے اتنے عقل مند ہیں کہ انہوں نے قبرستان کو آبادی قرار دیا۔ یہ کوئی بے وقوفانہ بات نہ تھی، بلکہ بڑی دانش مندانہ بات تھی۔ یہی شاہ بہلول ہارون رشید کے دربار میں بھی جایا کرتے تھے۔ ایک دفعہ وہ ہارون رشید کے پاس گئے تو ہارون رشید بھی ان کو دیوانہ سمجھ کر مذاق کیا کرتا تھا، تو اس نے بہت ساری باتیں کی۔ اور جب شاہ بہلول وہاں سے واپس نکلنا چاہ رہے تھے تو ہارون رشید نے کہا کہ میں ایک چھڑی تم کو دے رہا ہوں، اس کو بھی لے جاؤ، اور جو تمہارے سے بڑا بے وقوف کہیں نظر آئے تو اس کو دے دینا۔ یہ اس نے مذاق میں کہا، کہا کہ جو تم سے بڑا بے وقوف نظر آئے یہ چھڑی اس کو دے دینا۔ شاہ بہلول کیا کہتے، وہاں سے نکل کے آ گئے اور چھڑی ہاتھ میں لے کے چلتے رہے، لے جا کے اس کو کہیں پر محفوظ رکھ دیا۔ زمانہ گزرتا رہا گزرتا رہا گزرتا رہا، یہاں تک کہ وہ زمانہ آیا کہ ہارون رشید کا آخری دور آ گیا اور اس کی موت کا وقت آ گیا۔ بڑا بیمار ہو گیا، بیمار ہونے کی وجہ سے سارے شہروں کے اندر خبر گشت کرنے لگی کہ بادشاہ بیمار ہیں، بہت ہی سخت بیماری کی حالت کے اندر ہیں۔ لوگ بادشاہ سے ملنے جا رہے تھے، زیارت کے لیے جا رہے تھے، کیوں لگی ہوئی تھی۔ شاہ بہلول کو بھی شوق ہوا کہ وہ بھی آخری زمانے کے اندر بادشاہ کی زیارت کر لیں، چنانچہ وہ بھی جا کر کیوں میں کھڑے ہو گئے۔ لوگوں کو دکھایا جا رہا تھا، لوگ گھستے تھے نکلتے تھے، گھستے تھے نکلتے تھے، پولیس والے ان کو جلدی جلدی باہر نکالتے تھے۔ جب شاہ بہلول بادشاہ کے قریب گئے تو بادشاہ نے ان کو پہچان لیا اور ان کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا کہ شاہ بہلول میرا حال تو بہت برا ہو گیا ہے۔ شاہ بہلول اس سے پوچھنے لگے کہ کیا حال ہے آپ کا؟ بادشاہ کہنے لگا بس میں تو ابھی سفر پہ جا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا سفر پہ جا رہے ہیں، بہت اچھا، سفر میں آپ کیا کیا ساتھ لے جا رہے ہیں؟ آپ جب بھی سفر کرتے ہیں تو بہت ساری چیزیں آپ کے لیے تیار کی جاتی ہیں، آپ نے سفر کے لیے کیا کیا تیاری کر لی؟ آپ کے ساتھ کیا آپ کے بیوی بچے جا رہے ہیں؟ آپ کے ساتھ کھانے پینے کا سامان جا رہا ہے، اور آپ کے ساتھ آپ کا لاؤ لشکر بھی جا رہا ہے۔ بادشاہ کو بڑا غصہ آیا اور اس نے کہا کہ تم بڑے بے وقوف آدمی ہو، اور اب تک میرے ساتھ بے وقوفانہ باتیں کرتے آئے، اور میری ایسی حالت کے اندر بھی تم نے میرے سے مذاق کرنا اچھا سمجھا اور میرے ساتھ مذاق کرتے جا رہے ہو، تم بڑے بے وقوف آدمی۔ شاہ بہلول کہنے لگے کہ حضور میں نے کوئی غلط بات نہیں کی ہے، آپ نے کہا کہ میں سفر میں جا رہا ہوں، بہت بڑے سفر میں، اور آپ جب چھوٹے چھوٹے سفروں میں نکلتے تھے تو آپ کے ساتھ لاؤ لشکر ہوتا تھا، آپ کے ساتھ ساز و سامان ہوتا تھا، آپ کے ساتھ بہت سارے لوگ ہوا کرتے تھے، اب یہاں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ اتنے بڑے آخرت کے سفر میں جا رہے ہیں تو اس کے لیے آپ نے کیا کیا تیاری کر رکھی؟ اب بادشاہ کے ہوش ٹھکانے لگے، اس کو بات سمجھ میں آ گئی کہ شاہ بہلول کہنا کیا چاہتے۔ اس نے کہا کہ ارے تم تو بڑے عقل مند نکلے، میں ہی بڑا بے وقوف نکل آیا، میں نے تم کو بے وقوف کہا، اصل بے وقوف تو میں ہوں کہ میں نے تو آخرت کے لیے کوئی تیاری ہی نہیں کی۔ شاہ بہلول اس وقت وہ چھڑی بھی اپنے ساتھ میں لائے تھے جو کئی سال پیشتر بادشاہ نے ان کو دی تھی، یہ کہہ کر کہ تم سے بڑا بے وقوف کوئی نظر آئے تو اس کو دے دینا۔ انہوں نے آہستہ سے
چھڑی نکالی اور بادشاہ کے ہاتھ میں پکڑواتے ہوئے کہنے لگے، آپ نے کئی سال پہلے مجھ کو یہ چھڑی دی تھی کہ تم سے بڑا بے وقوف کوئی نظر آئے تو دے دینا، مجھے میرے سے بڑا بے وقوف اب تک کوئی نظر نہیں آیا، اب نظر آیا تو آپ نظر آئے، یہ لیجئے اپنی چھڑی۔ یہ سن کر بادشاہ زار و قطار رونے لگا۔ بھائیو، یہ وقت سب کو آنا ہے، آخرت کی طرف جانا ہر ایک کے لیے لازم ہے، اس دنیا کو چھوڑنا ہر ایک کے لیے مقدر ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، جب ہر ایک کے لیے موت مقرر ہے، آخرت کی طرف کوچ کر کے جانا ہر ایک کے لیے طے ہے۔ کوئی بادشاہ ہو، کوئی امیر ہو، کوئی غریب ہو، کوئی رعایا ہو، کوئی پڑھا لکھا ہو، کوئی جاہل ان پڑھ ہو، ہر ایک کو یہاں سے جانا ہے۔ تو پھر ہم کو اور آپ کو ابھی سے تیاری کر لینا چاہیے تاکہ اس سفر کے موقع پر کوئی پریشانی نہ ہو۔ بڑے بڑے لوگ جو دنیا سے گئے، وہ سب کچھ تیاری کرنے کے بعد پریشان ہو کر گئے کہ ہم نے تو کچھ نہ کیا، اور جو لوگ کچھ نہیں کر رہے ہیں ان کو کس قدر پریشان ہونا چاہیے اور ابھی سے تیاری کی فکر میں لگ جانا چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جب ان کی موت کا وقت آیا، رونے لگے، رونے لگے، اور پھر فرمانے لگے، میں اس لیے رو رہا ہوں کہ میں نے کوئی تیاری نہیں کی۔ حالانکہ ابو ہریرہ کو آپ جانتے ہیں کہ کتنے بڑے مقام کے آدمی تھے، علم کے اندر کتنا بڑا مقام تھا، عمل کے اندر کتنا بڑا مقام تھا، ریاضت اور مجاہدہ ان کا کس قدر ہوتا تھا، علم دین حاصل کرنے کے لیے ان کے مجاہدات جو آئے ہیں وہ انسان کو رلا دیتے ہیں۔ اسی طرح زندگی بھر دین کے اوپر مستقل مزاجی کے ساتھ ایسے قائم رہے کہ دیکھنے والے رش کر دیتے۔ اس کے باوجود انہوں نے آخری دور کے اندر پریشانی کا اظہار کیا کہ میں نے تو کچھ نہیں کیا ہے۔ ایسے ہی اور لوگوں کے بھی واقعات ہیں، میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ہم کو اللہ نے موقع دیا، جب تک سانسیں چل رہی ہیں، جب تک اس دنیا کے اندر ہم باقی ہیں اور جب تک یہاں پر رہتے ہوئے کچھ کرنے کی سکت و طاقت رکھتے ہیں، اس وقت تک ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ جو ہی یہ دنیا ہمارے لیے بند ہو جائے گی اور ہماری آنکھیں یہاں بند ہو جائیں گی تو پھر ہمارے لیے کوئی عمل کارگر نہ ہوگا۔ اس لیے اللہ نے کہا، وَلْتَنْزُرْ نَفْسُمْ مَا قَدَّمَتْ لِغَدِيُمْ وَاتَّقُ اللَّهِ، ذرا غور کر لو کیا بھیجا ہے تم نے سامان، اللہ کی کیسی رحمت ہے، اللہ کا کتنا بڑا کرم ہے، یا اللہ کی مہربانی اور رحمت و شفقت ہی تو ہے کہ اللہ ہم کو متوجہ کر رہے ہیں۔ جیسے ایک باپ اپنے بیٹے کو متوجہ کرتا ہے اور ایک ماں اپنی بیٹی کو متوجہ کرتی ہے، ایک استاد شفقت و مہربانی کے ساتھ اپنے طلبہ کو متوجہ کرتا ہے، یہ ضرورت کی چیزیں تیار کر لو، یہ سامان تم تیار کر لو، کہیں تم کو آگے پریشانی نہ ہو۔ مالک و خالق کائنات نے ہم کو اور آپ کو محض اپنی رحمت اور محض اپنی شفقت و مہربانی سے متوجہ کیا اور فرمایا، وَلْتَنْزُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ۔ اس کے لیے بھائیو تھوڑا سا مجاہدہ کرنا ہوگا، جنت یوں ہی نہیں مل جائے گی، وہاں کے مسئلے یوں ہی حل نہیں ہو جائیں گے۔ اسی لیے ایک حدیث میں آتا ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے یوں ارشاد فرمایا، ما رأیت مثل النار نام حاربها وما رأیت مثل الجنة نام طالبها۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ میں نے دوزخ کے جیسی چیز نہیں دیکھی جس سے بھاگنے والا سو رہا ہو، اور میں نے جنت جیسی بھی عظیم چیز نہیں دیکھی جس کا طالب سویا ہوا ہو۔ جب جنت جیسی چیز اس کا طالب سو کے کیسے گزار سکتا ہے، اس کے طالب کو تو دن رات محنت کرنی ہوگی، مجاہدہ کرنا ہوگا، ایمان و اعمال کو بنانے کے لیے فکر میں لگنا ہوگا، اس کے لیے اپنی قربانی دینی ہوگی، نیند کی قربانی بھی دینی ہوگی اور اپنی قوت و طاقت کی بھی اور جوانی کی بھی قربانی دینی ہوگی، اپنے اوقات کی بھی قربانی دینی ہوگی، تب جا کر آدمی جنت کو پانے میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ لیکن اللہ کے نبی تعجب کے ساتھ میں فرماتے ہیں، میں نے جنت جیسی چیز نہیں دیکھی کہ جس کا طالب ہو کر بھی انسان سوتا پڑا ہوا ہے۔ اللہ کے نبی نے ہم کو اور آپ کو متوجہ کیا ہے کہ تم اگر طالب جنت ہو،
تم اگر وہاں آخرت میں راحت سے جنت میں رہنا چاہتے ہو، دوزخ سے بچے ہوئے رہنا چاہتے ہو، تو تمہارے لیے ضروری ہے کہ سوتے ہوئے نہ گزارو۔ طالب سو کیسے سکتا ہے؟ طالب جاگتا ہے، طالب محنت کرتا ہے، طالب جستجو کرتا ہے، طالب اپنے آپ کی قربانیاں دیتا ہے، اپنے اوقات کی بھی اور اپنے مال و دولت کی بھی، اپنی جوانی کی بھی، اپنی طاقتوں کی بھی، ہر ایک چیز کی قربانی دے کر جنت کو حاصل کیا جاتا ہے، یہ نہیں کہ سو سو کے گزارا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر دوزخ سے بچنا چاہتے ہو، اس سے بھاگنا چاہتے ہو، بھاگنے والے سے مراد دوزخ سے بچنے والا، لیکن دوزخ سے بچنے والا سو کے گزار دے، نمازوں کو چھوڑ دے، ذکر کو چھوڑ دے، حلال و حرام کی تمیز نہ کرے، اچھے اور برے کا فرق نہ کرے، اور یوں ہی سو کر گزار ڈالے، اللہ کے نبی کہتے ہیں بڑا تعجب ہے مجھے کہ کیسے لوگ ہیں کہ جہنم سے بھاگنا تو چاہتے ہیں، بچنا تو چاہتے ہیں، لیکن پھر بھی سو سو کے گزار دیتے ہیں۔ میں نے دوزخ جیسی چیز نہیں دیکھی جس کا بھاگنے والا سو کے گزارتا۔ لیکن آج امت کا حال یہی ہے کہ جنت سے جنت میں جانا چاہتے ہیں لیکن سو سو کے گزارتے ہیں، دوزخ سے بچنا چاہتے ہیں لیکن سو سو کے گزارتے ہیں۔ اس میں ہمیں اور آپ کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجاہدے پر ابھارا ہے۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حجبت النار بالشہوات وحجبت الجنۃ بالمکارہ، فرمایا کہ جہنم کو شہوات سے ڈھانک دیا گیا ہے۔ حجبت النار بالشہوات، جہنم کو شہوتوں سے ڈھانک دیا گیا ہے، وحجبت الجنۃ بالمکارہ، اور جنت کو مکارہ سے ڈھانک دیا گیا ہے۔ کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جہنم کے اوپر شہوتوں کو ڈال کے رکھا گیا ہے، نیچے جہنم اور اوپر شہوتیں، انسان شہوتوں کی طرف لپکتا ہے، اور جو ہی شہوتوں کی طرف لپکے گا جہنم میں گر پڑے گا۔ اوپر کا منظر شہوتوں کا، خواہشوں کا، جن کو انسان کا نفس اچھا سمجھتا ہے، ان چیزوں کا، اوپر ان چیزوں کو ڈال کے رکھا گیا ہے، جس کو دیکھ کر انسان اس کی طرف لپک پڑتا ہے، لیکن شہوتوں کی طرف لپکنے والا جہنم میں گر جاتا ہے۔ یہ ہے مطلب حجبت النار بالشہوات وحجبت الجنۃ بالمکارہ، اور جنت کو مکارہ سے ڈھانک دیا گیا ہے۔ مکارہ کہتے ہیں وہ چیزیں جو انسان کے نفس کو اچھی نہیں لگتی۔ انسان کا نفس تو خواہشات کو چاہتا ہے اور اس کے دل بہلانے والی چیزوں کو چاہتا ہے، لذتوں کا خوگر ہوتا ہے، بےہودہ باتوں کا خوگر ہوتا ہے، بےہودگی کی طرف چلتا ہے، جب ادھر جائے گا جہنم میں گر پڑے گا۔ اور انسان جو اس کے نفس کو اچھی نہیں معلوم ہوتی چیزیں وہ مکارہ کہلاتی ہیں۔ جیسے نماز اچھی نہیں لگتی، بہت سے لوگوں کو روزہ اچھا نہیں لگتا، بہت سے لوگوں کو ذکر و تلاوت میں مزہ نہیں آتا، ذکر و تلاوت کرنا ان کے لیے بوجھل بات ہوتی ہے، نماز ان کے لیے ایک پہاڑ معلوم ہوتا ہے، نفس ان کا ادھر چلتا ہی نہیں، نماز کو بلاؤ غصے میں آ جائے، نماز کی تعلیم دو تو اس کا دل پریشان ہو جائے۔ اسی طریقے پر اور نیکیاں اور عبادتیں، تو مکارہ سے مراد یہاں پر وہ ساری نیکیاں اور خوبیاں اور بھلائیاں ہیں جو انسان کے نفس کو اچھی نہیں معلوم ہوتی، لیکن وہ چیزیں اللہ کو پسند ہیں، ان چیزوں سے جہنم کو ڈھانپ، جنت کو ڈھانپ کے رکھا گیا ہے۔ جب انسان ان چیزوں کو اختیار کرے گا، نفس کو اچھی نہ معلوم ہونے کے باوجود، صبح کی نماز نفس کے لیے بڑی شاق، لیکن جب پڑھنے کے لیے جائے گا جنت میں چلا جائے گا۔ اور ٹھنڈے ٹھنڈے اوقات میں، سردی کے موسم میں ٹھنڈے پانی کا وضو
اس کے لیے بہت شاق گزرتا ہے، نفس کے لیے اس کے اندر کچھ مزہ نہیں آتا، لیکن اس کے باوجود جب نفس اس کو اختیار کرتا ہے سیدھے جنت میں پہنچ جاتا ہے۔ اس کی تفصیل ایک حدیث کے اندر آئی ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کو بنایا، دوزخ کو بنایا، تو حضرت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو بلایا اور کہا کہ جبریل، میں نے جنت و دوزخ بنائی ہے، جاؤ دیکھ کے آؤ کیسی لگ رہی۔ حضرت جبریل گئے، جنت و دوزخ دونوں کو دیکھا، پھر اللہ کے دربار میں آئے۔ اللہ نے پوچھا کیسے لگی ہماری جنت؟ انہوں نے کہا کہ اللہ بے مثال ہے، جس کا کوئی جواب نہیں، جس کی کوئی مثال نہیں۔ اللہ نے فرمایا کیا خیال ہے جب لوگوں میں اعلان ہوگا، بندوں میں اعلان ہوگا کہ ایسی ایسی نعمتیں، ایسی ایسی بھلائیاں، ایسی ایسی راحتیں، ایسی ایسی عیش و عشرت کے سامان اس جنت کے اندر نیک لوگوں کے لیے رکھے گئے ہیں، تو کتنے لوگ اس جنت میں آنے کو تیار ہوں گے؟ حضرت جبریل کہنے لگے اگر یہ اعلان ہوگا تو میرا خیال تو یہ ہے کہ ساری کی ساری دنیا اس کے لیے تیار ہوگی اور سب کے سب جنت میں چلے جائے گا۔ اللہ نے پوچھا جہنم کو کیسے پایا؟ انہوں نے کہا اللہ اس سے خطرناک، اس سے وحشتناک، اس سے زیادہ دہشتناک کوئی چیز میں نے نہیں دیکھی، اس کی بھی کوئی مثال نہیں، بڑی خطرناک ہے۔ اللہ نے فرمایا کیا خیال ہے جب لوگوں نے میں اعلان ہوگا جہنم ایسی خطرناک ہے، ایسی ظلمتناک ہے، ایسی وحشتناک ہے، اور جو آدمی برائی کرے گا، جو آدمی کفریہ کام کرے گا، جو آدمی اللہ کی اطاعت و فرما برداری سے روح گردانی کرے گا اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا، تو کتنے لوگ ہوں گے جو جہنم سے بچنے کو تیار ہو جائیں گے؟ جبریل امین کہنے لگے میرا تو خیال ہے کہ ساری دنیا ہی بچنے کے لیے تیار ہو جائے گی، کوئی آدمی کفر کا کام نہیں کرے گا اور کوئی آدمی اطاعت سے روح گردانی نہیں کرے گا۔ اللہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے جاؤ۔ اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے جہنم کے اوپر شہوتوں کا ایک جو ہے پردہ ڈال دیا، اسی کو کہا گیا حجبت النار بالشہوات، جہنم کے اوپر شہوتوں کا پردہ اور جنت کے اوپر مکارہ کا پردہ ڈال دیا، جو نفس کو پسند نہیں آتی لیکن اللہ کو پسند۔ اور پھر جبریل کو بلایا اور کہا اب جاؤ دیکھو جنت اور دوزخ کیسی لگ رہی ہے۔ پھر وہ دیکھ کر آئے اور کہا کہ اللہ اب تو جنت کے اوپر مکارہ کا پردہ ہے، جو آدمی نفس کو پسند آنے والی چیزوں سے بچے گا، نفس کو پسند آنے والی چیزوں سے بچے گا وہی دراصل جنت میں جائے گا اور دوزخ سے بچے گا، اور جو نفس کو نہیں پسند آنے والی چیزیں ہیں ان چیزوں کو اختیار کرے گا وہی جنت میں جائے گا۔ میرا اب خیال یہ ہے کہ بہت کم لوگ ہوں گے جو جہنم میں جانے سے بچیں گے اور بہت کم لوگ ہوں گے جو جنت کے اندر جانے کو آمادہ ہو جائیں گے، اس لیے کہ اس کے اوپر یہ پردے ڈال دیے گئے۔ تو بھائیو اس کے لیے تیار ہونا ہے، جو چیز نفس کو بھلی نہیں معلوم ہوتی اس چیز کو کرنا ہے، جو چیز نفس کو بھلی معلوم ہوتی ہے ان چیزوں سے بچنا ہے۔ مکارہ کی تفسیر میں ایک اور حدیث مجھ کو یاد آ گئی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک موقع پر حضرات صحابہ کرام سے ارشاد فرمایا الا ادلکم علی ما یمحو اللہ بہ الخطایا ویرفع بہ الدرجات، کیا میں تمہیں ایسی بات نہ بتاؤں جس کے اختیار کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری خطاؤں کو معاف کر دیں گے اور تمہارے درجات کو بلند کر دیں گے؟ حضرات صحابہ نے عرض کیا کہ ضرور ارشاد فرمائے اے اللہ کے رسول۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تین باتیں ارشاد فرمائی، فرمایا اسباغ الوضوء علی المکارہ وکثرت الخطا الى المساجد وانتظام الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط فذلكم الرباط فذلكم الرباط۔
آپ نے کہا تین چیزیں ہیں جس سے اللہ گناہ معاف کرتے ہیں اور درجات کی بلندی کرتے ہیں. ایک چیز ہے اسباغ الوضوء علی المکارہ، نفس کو بری معلوم ہونے کے باوجود، نفس کو اچھا نہ لگنے کے باوجود آدمی بہترین انداز سے کامل وضو کرے. اسباغ کے معنی کامل، کامل وضو کرے. سردی کا موسم لیکن اچھا نہیں لگ رہا ہے نفس کو، لیکن مکمل طور پر وضو کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، اس سے گناہ معاف ہوتے ہیں، درجات بلند ہوتے ہیں. دوسری بات فرمائی کثرت الخطا الى المساجد، مسجد کی طرف کثرت سے جانا آنا، یعنی ہر نماز کے لیے جانا آنا. جب بار بار جاتے رہو گے آتے رہو گے، یہ جانے آنے پر ایک ایک نیکی لکھی جائے گی ایک ایک قدم کے اوپر، اور ایک ایک قدم کے اوپر ایک ایک گناہ کو معاف کر دیا جائے گا. اور تیسری بات بتائی وانتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ، ایک نماز کے بعد دوسری نماز کے انتظار میں بیٹھا رہنا، چاہے وہ مسجد میں بیٹھے یا اپنے گھر میں ہو لیکن انتظار لگا ہو، اپنے کاروبار میں گیا ہو لیکن دماغ میں ہر وقت یہی ہو نماز کا وقت آئے گا، نماز کو مجھے جانا ہے، انتظار دل میں لگا ہوا ہے. اگر مسجد میں بیٹھ کے انتظار کرے تو یہ بھی بڑی فضیلت کی بات ہے، لیکن اگر کوئی چلا جائے لیکن انتظار دل میں لگا ہوا ہو تو وہ بھی اس کے اندر داخل ہے. انتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ، اللہ کے نبی نے کہا فذلکم الرباط، یہ رباط ہے. تین دفعہ فرمایا رباط کے معنی آتے ہیں سرحدوں پر نگرانی کرنا، سرحدوں کی حفاظت کرنا. ایک ہوتی ہے اسلامی سرحد، اسلامی مملکت کی سرحد، اس کے اوپر جو سپاہی وہاں جا کر دشمن کے حملوں سے ملک کی حفاظت میں لگے رہتے ہیں صبح شام، اس کو کہتے ہیں رباط. اللہ کے نبی نے ان تین چیزوں کو بھی رباط کہا، کیونکہ چیزیں وہ ہیں جو انسان کی ایمانی سرحدوں کی حفاظت کرتی ہیں، جہاں سے شیطان آتا ہے اور انسان کی سرحدوں پر آ کر حملہ آور ہوتا ہے، وہ یہ سرحدیں ہیں. لہذا وضو کا اہتمام، نمازوں کے لیے مساجد کا آنا جانا، اور ایک نماز کے بعد دوسری نماز کے انتظار میں رہنا، یہ چیزیں جب انسان کرتا رہے گا تو شیطان کا حملہ اس کے ایمان کی سرحدوں پر نہیں ہو سکے گا. اس لیے فرمایا فذلکم الرباط، فذلکم الرباط. تو بھائیو یہ ہے تیاری آخرت کے لیے، تو اس کے لیے تھوڑا مجاہدہ، اس کے لیے نفس کی خواہشات کو دبانا، اور جو چیزیں انسان کے نفس کو اچھی نہیں لگتی لیکن اللہ کو پسند ہے، اللہ کے رسول کو پسند ہے، یہاں قربانی دیتے ہوئے اللہ کے حکم کے اوپر نفس کا مقابلہ کرتے ہوئے چلتے رہنا، یہ ہے ہماری ضرورت، یہی چیز ہے جو آخرت کے اندر کام آنے والی ہے. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی ان چیزوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.